جس طرف دیکھیے نور کا ہے سما کس قدر محترم جشن رحمان ہے. حضرات اب بارابنکی کے ایک اور منفرد لب و لہجے کے شاعر جناب صغیر نوری صاحب سے گزارش کی جائے کہ وہ مائک پر آئیں. صغیر نوری صاحب غالباً اس وقت مائک میں مشغول ہیں اور ان کے اس انہماک کو توڑتے ہوئے میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جلد سے جلد مائک پر تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. جناب صغیر نوری صاحب لہجہ فرمائے کہ قناعت کر پریشانی میں اپنے ہونٹ سیکر دیکھ. قناعت کر پریشانی میں اپنے ہونٹ سیکر دیکھ کسی کامل ولی کے سائے جلوت میں جی کر دیکھ. کیا بات ہے. کسی کامل ولی کے سائے جلوت میں جی کر دیکھ دماغ و دل پا کھل جائیں گے سب اسرار ہستی کے. دماغ و دل پا کھل جائیں گے سب اسرار ہستی کے. نگاہ ساقی میخانے عرفان سے پی کر دیکھ. نگاہ ساقی میخانے عرفان سے پی کر دیکھ دماغ و دل پا کھل جائیں گے سب اسرار ہستی کے. نگاہ ساقی میں خانہ عرفان سے دیکھ پی کر دیکھ نگاہ ساقی میں خانہ عرفان سے ملاحظہ فرمائیں. یہ تمام صوفی صاحب کے چاہنے والوں کی طرف سے یہ چار مصرے میں ان کی خدمت پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. ارشاد علی. دل کا رشتہ جوڑ لیجئے آپ کے دربار سے. دل کا رشتہ جوڑ لیجئے آپ کے دربار سے. جگمگا اٹھے گی قسمت جلوے کردار سے. جگمگا اٹھے گی قسمت جلوے کردار سے. آپ کو مل جائے گا نور علوم معرفت. آپ کو مل جائے گا نور علوم معرفت. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. آپ کو مل جائے گا نور علوم معرفت. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. ارے چاروں مصرے ایک بار پھر سے صغیر بھائی پڑھ دیجئے بھائی. دل کا رشتہ جوڑ لیجئے آپ کے دربار سے. جگمگا اٹھے گی قسمت جلوے کردار سے. آپ کو مل جائے گا نور علوم معرفت. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. لو لگا کر دیکھیے تو صوفی اظہار سے. بے شک. اب یہاں سے کچھ ربائی ارشاد فرمائیں. سنجے بھائی ہیں نہیں شاید. اب یہاں سے ربائی کو سن لیجئے. نہیں کام ہوتا رہے گا شعر سنیے. وہی تو ماحول بنا رہے تھے. مجھے بھائی عرض کیا کہ ہے فکر عاقبت ادھر بھی ساقی. ہے فکر عاقبت ادھر بھی ساقی. ہو چشم عافیت ادھر بھی ساقی. پوشیدہ کہاں ہے وہ پتا کرنا ہے. پوشیدہ کہاں ہے وہ پتا کرنا ہے. ایک جامع معرفت ادھر بھی ساقی. ایک جامع معرفت ادھر بھی ساقی. ایک جامع معرفت ادھر بھی ساقی. اور ملاحظہ فرمائے کہ ایک پل میں چراغ دل جلا دے میرا. ایک پل میں چراغ دل جلا دے میرا. بگڑا ہوا مقصوم بنا دے میرا. اللہ عطا کر وہ شیخ مجھے جو پردے باطنی اٹھا دے میرا. اللہ عطا کر وہ شیخ مجھے جو پردے باطنی اٹھا دے میرا. جو پردے باطنی اٹھا دے میرا. اور یہ بھی ملاحظہ فرمائے کہ ہر قید کی سرحد سے نکل جاتا ہے. ہر قید کی سرحد سے نکل جاتا ہے. جینے کا انداز بدل جاتا ہے. اور مجھ کو ہے تلاش اس مے عرفاں کی. مجھ کو ہے تلاش اس مے عرفاں کی. پی کر جسے دیوانہ سنبھل جاتا ہے. پی کر کیا بات ہے. کیا بات ہے. پی کر جسے دیوانہ سنبھل جاتا ہے. ہر قید کی سرحد سے نکل جاتا ہے. اور ابھی ملاحظہ فرمائے کہ دل کو
میرے احساس کی شدت مل جائے، دل کو میرے احساس کی شدت مل جائے، اے کاش مجھے چشم بصیرت مل جائے، اے کاش مجھے چشم بصیرت مل جائے، مجھ پر بھی کھل جائیں رموز ہستی، مجھ پر بھی کھل جائیں رموز ہستی، مجھ کو بھی اگر پیر طریقت مل جائے، مجھ کو بھی اگر پیر طریقت مل جائے، مجھ کو بھی اگر پیر طریقت مل جائے۔ اور آخری ربائی ملاحظہ فرمائے کہ مدت سے تیری ذات کا شیدائی ہوں، مدت سے تیری ذات کا شیدائی ہوں، بے شک تیرے جلووں کا تمنائی ہوں، بے شک تیرے جلووں کا تمنائی ہوں، کیا کم ہے یہ اعزاز بتا میرے لیے، کیا کم ہے یہ اعزاز بتا میرے لیے، تیرا دیوانہ ہوں سودائی ہوں، تیرا دیوانہ ہوں سودائی ہوں، تیرا دیوانہ ہوں سودائی ہوں۔ کیا بات ہے سمیر صاحب، واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد۔ ایک منقبت کہی تھی اور بہر وہی ہے جس کو شکیل بھائی نے کہی تھی، لیکن اس میں کچھ قافیہ اور حدیث بدلا ہوا ہے۔ ڈاکٹر آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ صغیر صاحب کی شاعری ترنم میں زیادہ اچھی لگتی ہے، ترنم میں ہی سنائیں گے اس کو، ربائی ترنم سے نہیں سنائی جاتی، ربائی تحت میں ہی سنائی جاتی ہے۔ نہیں ربائی کی بات نہیں کہی انہوں نے، آپ کی شاعری ترنم میں اچھی لگتی ہے۔ چلیے ملاحظہ فرمائیں، مطلب پیش کر رہا ہوں، نہیں منقبت ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ ذات رحمان سے تم کو اگر پیار ہے، ذات رحمان سے تم کو اگر پیار ہے، جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو، ذات رحمان سے تم کو اگر پیار ہے، یہ عقیدت کئی ماں کا آدھار ہے، یہ عقیدت کئی ماں کا آدھار ہے، جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو، ذات رحمان سے تم کو اگر پیار ہے۔ شعر ملاحظہ فرمائیں، جو بھی چاہو گے وہ سب ملے گا تمہیں، جو بھی چاہو گے وہ سب ملے گا تمہیں، یہ زمانہ بھی اپنا کہے گا تمہیں، یہ زمانہ بھی اپنا کہے گا تمہیں، ان کی سرکار ہے جشن رحمان، جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو، جشن رحمان۔ شعر ملاحظہ فرمائیں، تیرگی بے یقینی کی مٹ جائے گی، تیرگی بے یقینی کی مٹ جائے گی، خوش نصیبی تمہارے قدم چومے گی، خوش نصیبی تمہارے قدم چومے گی، ہر طرف نور الگ حد کی بھرمار ہے، جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو، جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو۔ شعر ملاحظہ فرمائیں، شکریہ۔ ہر فضا نور وہے
دد سے معمور ہے ہر فضا نور وہے دد سے معمور ہے رش کے فردوس ہے جلوہ تور ہے رش کے فردوس ہے جلوہ تور ہے جلوہ حق اگر تم کو درکار ہے جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو شیر ملاحظہ فرمائیں سی بھائی پیتے ہیں جام تک وا نمازی یہاں پیتے ہیں جام تک وا نمازی یہاں خوب ہوتی ہے کردار سازی یہاں خوب ہوتی ہے کردار سازی یہاں یہ جگہ مکتب صبر و ایثار ہے جشن رحمان کیا کہنے بھائی واہ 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 یوں ہی مناتے رہو جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو اور یہ بھی شیخ ملاحظہ فرمائیں آپ سے مل کہ کافر بھی زاہد بنے آپ سے مل کہ کافر بھی زاہد بنے راہ علم و یقین کے مجاہد بنے راہ علم و یقین کے مجاہد بنے ہر عمل رشد و فکار ہے جشن رحمان کیا بات ہے یوں ہی مناتے رہو جشن رحمان آخری شعر ملاحظہ فرمائیں ہر طرف رحمتوں کی گھٹا چھائی ہے ہر طرف رحمتوں کی گھٹا چھائی ہے جیسے جنت زمین پر اتر آئی ہے جیسے جنت زمین پر اتر آئی ہے کیا کہنے بھائی واہ کس قدر دل نشین ان کا دربار ہے جشن رحمان کیا کہ مناتے رہو جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو مقتا بھی ملاحظہ فرما لے اپنی محبتوں کے ساتھ جی جی حوصلہ ظلمتوں کا بکھر جائے گا حوصلہ ظلمتوں کا بکھر جائے گا اے صغیر سے ماں نکھر جائے گا اے صغیر سے ماں نکھر جائے گا یہ عمل عشق کا آئینہ دار ہے جشن رحمان یوں ہی مناتے رہو جشن بہت بہت شکریہ کیا بات ہے بہت بہت خوبصورت کلام سنایا آپ نے صغیر نوری صاحب